हजरात एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ लीजिए। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلينا محمد وبارك وسلم صل عليه حضرت اختر سید نفی شاہ صاحب دامت برکات العالیہ ان کا لکھا ہوا درود و سلام پیش کرتا ہوں۔ الہی محبوب کل جہاں کو دل و جگر کا سلام پہنچے، الہی محبوب کل جہاں کو دل و جگر کا سلام پہنچے، نفس نفس کا درود پہنچے، نظر نظر کا سلام پہنچے، نفس نفس کا درود پہنچے، نظر نظر کا سلام پہنچے۔ الہی محبوب کل جہاں کو دل و جگر کا سلام پہنچے، بذات عالم کی وسعتوں سے، جہان والا کی رفعتوں سے، بذات عالم کی وسعتوں سے، جہان سے ملک ملک کا درود اترے، بشر بشر کا سلام پہنچے، ملک ملک کا درود اترے، بشر بشر کا سلام پہنچے۔ الہی محبوب کل جہاں کو دل و جگر کا سلام پہنچے، نفس نفس کا درود پہنچے، نظر نظر کا سلام پہنچے۔ اور آگے شاہ صاحب اپنے ہنر کے بارے میں فرماتے ہیں، میرا قلم سایا، شفیع امت کو ہم غریبوں کی چشم تر کا سلام پہنچے، شفیع امت کو ہم غریبوں کی چشم تر کا سلام پہنچے، نفس نفس کا درود پہنچے، نظر نظر کا سلام پہنچے۔ الہی محبوب کل جہاں کو دل و جگر کا سلام پہنچے، رسول رحمت کا بار ایسا تمام خلقت کے دوش پر ہے، تمام خلقت کے دوش پر ہے، تو ایسے محسن کو بستی بستی نگر نگر کا سلام پہنچے، تو ایسے محسن کو بستی بستی نگر نگر کا سلام پہنچے، نفس نفس کا درود پہنچے، نظر نظر کا سلام پہنچے۔ الہی محبوب کل جہاں کو دل و جگر کا سلام پہنچے، نفیس کی بس دعا یہی ہے، فقیر کی اب صدا یہی ہے، نفیس کی بس دعا یہی ہے، فقیر کی اب صدا یہی ہے، فقیر کی اب صدا یہی ہے، سواد طیبہ میں رہنے والوں کو عمر بھر کا سلام پہنچے، سواد طیبہ میں رہنے والوں کو عمر بھر کا سلام پہنچے۔ الہی محبوب کل جہاں کو دل و جگر کا سلام پہنچے، نفس نفس کا درود پہنچے،
نظر نظر کا سلام پہنچے الہی محبوب کل جہاں کو دل و جگر کا سلام پہنچے یہ تھے جناب رانا محمد عثمان قصوری صاحب جو نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش فرما رہے تھے